بديله درت منش غادي تشكي وك سلام دوستو، آج ہم آپ کو ایک کھیل دکھائیں گے جو ہمارے علاقے صوبہ بلوچستان کے ضلع پشین کے تحصیل کارزاد خانوزی خاص طور پر اس میں کھیلا جاتا ہے. یہ افغانستان تک اکثر پٹھان علاقوں میں گیم کھیلا جاتا ہے. یہ اس گیم میں اٹھک بیٹھک بہت زیادہ ہوتی ہے. اس کا میدان جو ہوتا ہے وہ تقریباً 25 میٹر سے لے کر 30 میٹر تک ہوتا ہے. اس میں 4 کڈے ہوتے ہیں بالکل یکساں فاصلے پر. چار اس کو پشتوں میں مایا بولتے ہیں. یہ پٹھانوں کا گیم ہے. اس میں جو لوگ خصوصاً ڈپریشن کے شکار ہوتے ہیں یا جو لوگ فارغ ہوتے ہیں یہ گیم سردیوں میں کھیلا جاتا ہے. ان کے لیے بہت ہی تفریح اور ورزش کا کام بھی کرتا ہے کیونکہ اس میں یہ جو گول گول نظر آتے ہیں اس کو بیت بولتے ہیں. یہ گیند نما یہ پہاڑوں پر جو سخت پتھر ملتے ہیں اس سے بنتے ہیں. یہ یقیناً بہت سخت ہوتے ہیں. اس میں تقریباً 4-5 لوگ بھی ہوتے ہیں ایک سائڈ پر اور دوسرے سائڈ پر کھلاڑی. یہ بہت ہی اچھی گیم ہے. اس میں تقریباً 15 سال سے لے کر پھر 80 سال تک کے لوگ اس کو کھیلتے ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت اور ہماری روایتی گیم ہے. تقریباً 100 سال یا اس سے زیادہ اس کی تاریخ ہے جو یہ کھیلا جاتا ہے یہاں ہمارے علاقوں میں. بہت ہی دلچسپ گیم ہے. یہ ویڈیو آخر تک دیکھیے. یقیناً آپ کو یہ بہت پسند بھی آئے گا اور اس میں آپ کو بہت زیادہ تفریح کا سامان بھی ملے گا. بہت ہی خوبصورت گیم ہے. اس کا نام ہے بیت. اس میں ورزش اور تفریح یکساں آپ کو ملے گی. مہربانی. بديله درت منش ما يا كم ما يا مالكاري دستا ده ما يا خويا ده ما يا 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 ما يا
سرتسكي ¿Qué pasa?
سنة سارة خلي خبر دي كان بيا تقول فرمان أنا ما نسأل هاتش كده نوو شاب اسفال وانا دو واري خبان داك التوشة كوو ما بانك فايش ما أقول واري شكو شابس سيد قولي أخا سيد قولي أخا شابس الله كار شابس راجك لا لا ولا لا والله والله يا لا نور هذا تشقيدي مراد ما ودور داز موجه دي لاكي د قاريزات ترغور زور گيم دي لكبيت ترسل قالو ذات تاريخ دي دا چكاي شروع دي دلت دا غتي سش دام ما خل چكاي دي ابي اغوت هذا بيرش شابس غادي تشكي وك بل نور هذا